حضرات، میرے پاس شاعری کے اثاثے میں چند قطعات ہیں اور کچھ منقبت کے اشعار ہیں۔ آپ کی توجہ درکار ہے، کیونکہ آپ کی حوصلہ افزائی وہی شعر کی زندگی بخشتی ہے۔ سماعت فرمائیں۔ حضرات جو ہیں، اس سے پہلے کہ میں قطعات پیش کروں، پہلے یہ قطعہ آپ کو موت کے سلسلے میں پیش کرتا ہوں۔ سماعت فرمائیں۔ ہم جو ہیں کہ بے خبر رہتی نہیں، سب کی خبر رکھتی ہے موت۔ بے خبر رہتی نہیں، سب کی خبر رکھتی ہے موت۔ مونسو غم خار بن کر ساتھ میں رہتی ہے موت۔ مونسو غم خار بن کر ساتھ میں رہتی ہے موت، اور ایک جگہ جب رہتے رہتے اوب جاتی ہے حیات۔ ایک جگہ جب رہتے رہتے اوب جاتی ہے حیات، ایک نئی پوشاک دے کر گھر بدل دیتی ہے موت۔ ایک جگہ جب رہتے رہتے اوب جاتی ہے حیات، ایک نئی پوشاک دے کر گھر بدل دیتی ہے موت۔ چار بیس اور سماعت فرمائیں کہ زخم کو مرہم بنا دیتا ہے غم شبیر کا۔ زخم کو مرہم بنا دیتا ہے غم شبیر کا، ہم عزاداروں پہ ہے کتنا کرم شبیر کا۔ ہم عزاداروں پہ ہے کتنا کرم شبیر کا، اور دیر تک رونے نہیں دیتا کسی غم میں ہمیں۔ دیر تک رونے نہیں دیتا کسی غم میں ہمیں، چپ کرا دیتا ہے بڑھ کر ذکر غم شبیر کا۔ دیر تک رونے نہیں دیتا کسی غم میں ہمیں، چپ کرا دیتا ہے بڑھ کر ذکر غم شبیر کا۔ اور چار میں سے ملاحظہ فرمائے ہیں کہ سویا نصیب حر کا جگائے حسین ہے۔ سویا نصیب حر کا جگائے حسین ہے، پتھر کو کوہ نور بنائے حسین ہے۔ پتھر کو کوہ نور بنائے حسین ہے، اور پھیلی اذاں کی بیل کھلے، پھیلی اذاں کی بیل کھلے بندگی کے پھول۔ پھیلی اذاں کی بیل کھلے بندگی کے پھول، کیسا خدا کے گھر کو سجائے حسین ہے۔ پھیلی اذاں کی بیل کھلے بندگی کے پھول، کیسا خدا کے گھر کو سجائے حسین ہے۔ اور چار مصرع اور سماعت فرمائیں جو ہیں کہ خر، ایک لفظ پہ، ایک پہ آپ توجہ رکھیے گا تب ثانی مصرعے سے آپ کو لطف آئے گا شعر سننے میں۔ سماعت فرمائیں آپ جو ہیں کہ خر کربلا میں مل کر ایک ذات معتبر سے، خر کربلا میں مل کر ایک ذات معتبر سے، ماہ عزا کی دس کو دس بن گیا صفر سے۔ خر کربلا میں مل کر ایک ذات معتبر سے، خر کربلا میں مل کر ایک ذات معتبر سے، ماہ عزا کی دس کو دس بن گیا صفر سے۔ اور میزان عدل پر یہ کردار تولتے ہیں، میزان عدل پر یہ کردار تولتے ہیں، جھکتا نہیں ترازو دنیا کے مال و زر سے۔ جھکتا نہیں ترازو، میزان عدل پر یہ کردار تولتے ہیں، جھکتا نہیں ترازو دنیا کے مال و زر سے۔ اور یہاں سے منقبت کا شعر سننا، شہزادی عالم کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ گوہرے مدحت کی خواہش، فکر بھائی شیر جی کے مطلب ہیں، گوہرے مدحت کی خواہش تیرنا آتا نہیں،
دیکھیے آپ سے دیکھیے کیونکہ گوہرے مدحت کی خواہش تیرنا آتا نہیں، فاطمہ بحر فضائل ہے کوئی دریا نہیں، فاطمہ بحر فضائل ہے کوئی دریا نہیں، اور مختصر آمد زیادہ فکری سرمایہ نہیں، مختصر آمد زیادہ فکری سرمایہ نہیں، پھر بھی بازار سخن میں مجھ سے خرچیلا نہیں، پھر بھی بازار سخن میں مجھ سے خرچیلا نہیں، اور فاطمہ سے قیمتی اپنے علی کے واسطے، فاطمہ سے قیمتی اپنے علی کے واسطے، غالباً رب کی تجوری میں کوئی ہیرا نہیں، غالباً فاطمہ سے قیمتی اپنے علی کے واسطے، غالباً رب کی تجوری میں کوئی ہیرا نہیں۔ اور شعر دیکھیں آپ جو کہ خانہ آبادی کی خاطر بیچ دی اپنی زرا، خانہ آبادی کی خاطر بیچ دی اپنی زرا، لڑکی والوں سے علی نے منہ سے کچھ مانگا نہیں، خانہ آبادی کی خاطر بیچ دی اپنی زرا، لڑکی والوں سے علی نے منہ سے کچھ مانگا نہیں۔ اور یہ شعر بھی دیکھیں آپ جو ہیں کہ اپنے سے کمتر کے احساسات نہ مجروح ہوں، اپنے سے کمتر کے احساسات نہ مجروح ہوں، فاطمہ نے قیمتی کپڑا کبھی پہنا نہیں، فاطمہ نے قیمتی کپڑا کبھی پہنا نہیں، فاطمہ نے قیمتی کپڑا کبھی پہنا نہیں، زہد و تقویٰ سادگی میں کاٹ دی ساری حیات، زہد و تقویٰ سادگی میں کاٹ دی ساری حیات، عیش و عشرت کی طرف مڑ کر کبھی دیکھا نہیں، عیش و عشرت کی طرف بڑھ کر کبھی دیکھا نہیں، عیش و عشرت کی طرف بڑھ کر کبھی دیکھا نہیں۔ فاطمہ، یہ شعر بھی دیکھیں آج کے المیہ دیکھیں آپ جو ہیں کہ فاطمہ سے گھر گرہستی روٹیوں کا ہے چلن، فاطمہ سے گھر گرہستی روٹیوں کا ہے چلن، ورنہ سب باہر سے آتا گھر میں کچھ پکتا نہیں، فاطمہ سے گھر گرہستی، شکریہ، فاطمہ سے گھر گرہستی روٹیوں کا ہے چلن، ورنہ سب باہر سے آتا گھر میں کچھ پکتا نہیں۔ اور پنجتن، یہ شعر آخری شعر دیکھ لیں آپ جو ہیں، دو شعر رہ گئے صرف، دو شعر، یہ پنجتن کا، یہ بھی دیکھیں شاید میری ایک نئی تخیل ہو آپ سماعت فرمائے فکر صاحب جو ہیں، کہ پنجتن کا ایک رسالہ ساتھ میں رکھیے ضرور، رسالہ میگزین جسے کہتے ہیں، کہ پنجتن کا ایک رسالہ ساتھ میں رکھیے ضرور، پنجتن کا ایک رسالہ ساتھ میں رکھیے ضرور، یہ سفر ہے آخرت کا بن پڑھے کٹتا نہیں، یہ پنجتن کا ایک رسالہ ساتھ میں رکھیے ضرور، یہ سفر ہے آخرت کا بن پڑھے کٹتا نہیں۔ اور تشنہ لب ہم بو ترابی جائیں تو جائیں کہاں، آخری شعر ہے کہ تشنہ لب ہم بو ترابی جائیں تو جائیں کہاں، کوثر و تسنیم ہر آنگن میں تو بہتا نہیں، تشنہ لب ہم بو ترابی جائیں تو جائیں کہاں، کوثر و تسنیم ہر آنگن میں تو بہتا نہیں۔ اور مقطع سماعت فرما رہے ہیں کہ وقت کے سورج کی زد پر ہیں وہی چہرے ریاض، وقت کے سورج کی زد پر ہیں وہی چہرے ریاض، جن سروں پر چادر تطہیر کا سایہ نہیں، جن سروں پر چادر تطہیر کا سایہ۔